अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सियासत में तेज़ी से तब्दील होते हालात के साथ बाबर डोगर आपकी खिदमत में हाजिर है। आपको लेटेस्ट और अपडेट्स दूंगा पाकिस्तान की सियासत में क्या हो रहा है। अदम इत्मीनान की तहरीक के बाद हुकूमत क्या कर रही है, अपोजिशन क्या कर रही है, हुकूमत के अलाइज क्या कर रहे हैं, और इसके साथ साथ PTI के अंदर जो डिसग्रंटेड एलिमेंट्स हैं, वो लोग जो नाराज़ अरकान हैं, वो क्या कर रहे हैं। नाज़रीन, कल हमजा शहबाज जहांगीर तीन ग्रुप के घर गए, वहाँ पर बड़ी देर वहाँ पर बैठे, गिले शिकवे हुए। उस मुलाकात में बड़ी अहम मुलाकात थी हमजा शहबाज की कि नून लीग का एक बड़ा बंदा जहांगीर तीन के घर चला गया और जाके वहाँ नाराज अरकान के साथ मुलाकात की। नाज़रीन, इसके साथ साथ कल PMLQ ने और आज MKM ने मौलाना फजलुर रहमान के साथ मुलाकात की और अपनी अपनी डिमांड्स जो थी वो मौलाना फजलुर रहमान के सामने रखी हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो है वो MKM और PMLQ के हवाले से गारंटर बने हुए हैं। MKM के हवाले से वो बे पार्टी की क़यादत से बात कर रहे हैं, जबकि मुस्लिम लीग काफ के हवाले से वो नवाज शरीफ से बात कर रहे हैं। मुस्लिम लीग काफ क्या मांग रही है, MKM क्या मांग रही है, तरीन ग्रुप क्या मांग रहा है, इस पे हम आज बात करेंगे। सबसे पहले कल तरीन ग्रुप के घर हमजा शहबाज के, उन्होंने बहुत सारे गिले शिकवे भी किए कि जब मुस्लिम लीग नून को उनकी ज़रूरत होती है तो आ जाते हैं, लेकिन मुश्किल में वो मुस्लिम लीग नून उनके काम नहीं आई। इसके साथ साथ उन्होंने 35 सीटें मांगी। नाज़रीन, 35 सीटें, 10 MNS और 25 MPS की सीटें मांगी हैं, और शर्त ये रखी है कि ये एक रिटर्न मायदा होगा, एक तहरीरी मायदा होगा जिसको पब्लिक किया जाएगा। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए से नून लीग ये मानेगी कि हम PTI को 35 सीटें दे रहे हैं, 10 MNS की और 25 MPS की, यानी कि जो भी आने वाले इलेक्शन है उसमें नून लीग इनको टिकट देगी। इसके साथ साथ एक और बात भी हुई, उन्होंने CM पंजाब उस्मान बुज़दार के हवाले से बात हुई। जो जहांगीर तरीन ग्रुप था, उन्होंने पूछा जी कि बुज़दार के मुतबादल आपके पास कौन है, क्या प्रेलाई के साथ आपके मामला डन हो गए हैं। तो उस पर हमजा शहबाज ने उनसे कहा कि जी मामला तो डन नहीं हुए, अभी कोई चीज़ डन नहीं हुई। हमने काफ लीग से कह दिए कि अगर उनको वज़ारत आला चाहिए तो फिर बाप पार्टी और MKM उनकी जिम्मेदारी, उसको वो मना कर लेके आएँ और वो जो है वो बिला मशरूत आएँ और हमारे साथ बैठ के बात करें, और काफ लीग अगर उनको ले आती है तो हमें कोई शक, हम चौधरी प्रेलाई को वज़ीर आला पंजाब बना देते हैं, जो कि एक बड़ा मुश्किल काम है, क्योंकि हर पार्टी अपनी डील कर रही है, हर पार्टी अपना फ़ायदा सोच रही है। अदम इत्मीनान की इस तहरीक में जो इत्तेहादी हैं वो मैक्सिमम हासिल करना चाह रहे हैं। काफ लीग क्या मांग रही है, MQM क्या मांग रही है, अब इस पे बात करते हैं। कल काफ लीग की क़यादत ने मौलाना फजलुर रहमान से बात की, उन्होंने वज़ारत आला पंजाब मांगी। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि नून लीग इस पर नहीं मान रही, नवाज शरीफ नहीं मान रहे, नवाज शरीफ जो है वो किसी सूरत में चौधरी प्रेलाई को वज़ारत आला पंजाब नहीं देना चाहते, जिस पर काफ लीग की क़यादत ने उसके मुतबादल भी पेश कर दिया। उन्होंने कहा कि ठीक है जी, अगर वो हमें वज़ारत आला नहीं देते तो फिर हमें नेशनल असम्बली में स्पीकरशिप दे दें, इनके मौजूद को स्पीकर नेशनल असम्बली बना दिया जाए और चौधरी प्रेलाई जो है उनको गवर्नर पंजाब बना दिया जाए। तो ये हमारी कंडीशन है, या वज़ारत आला पंजाब दे दी जाए या नेशनल असम्बली की स्पीकरशिप दी जाए। अब और उसके साथ साथ पंजाब में वज़ारतें हैं और मरकज़ में वज़ारतें हैं। इस पे मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि ठीक है जी, मैं नवाज शरीफ से बात करूंगा और कोशिश करूंगा कि उनको मैं मना लूं। लेकिन काफ लीग ने ये कहा कि जनाब हम चाहते हैं कि हम अपोजिशन के साथ चलें, लेकिन हमने अपना सियासी फ्यूचर भी सिक्योर करना है, और सियासी फ्यूचर सिक्योर करने के लिए हमें आपकी मदद की और ताउन की ज़रूरत है। तो मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, हर कोई पार्टी अपना सियासी फ़ायदा सोच रही है। अगर नून लीग अपना सियासी फ़ायदा सोचती है, फिर पार्टी सोचती है, तो आपका भी राइट है। तो आपकी ये जो डिमांड है ये आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ के सामने रखी जाएगी, उनसे डिस्कशन की जाएगी और बाद में आपको बता दिया जाएगा। दूसरी तरफ आज मुस्लिम लीग नून की कल रात को इशाया दिया था, उसमें सारे लोग जो थे वो उन्होंने अटेंड किया वो इशाया। इसके साथ साथ आज जो दूसरी बड़ी डेवलपमेंट थी वो MKM की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात थी। MKM ने मौलाना फजलुर रहमान ने MKM को जो ऑफ़र की वो ये थी कि जनाब मरकज़ में आपको 2 वज़ारतें देते हैं, आपको गवर्नर कराची आपका बंदा लगा देंगे, और इसके साथ साथ सिंध गवर्नमेंट जो है उसके हवाले से आपने जो भी मामला तय करने हैं
آپ کو مراد علی شاہ کے ساتھ بٹھا دیا جائے گا, وہ جو بھی فارمولہ طے ہوگا اس پہ عمل درآمد کرایا جائے گا, اور مولانا اس کے گارنٹر ہوں گے. مولانا فضل الرحمان اس چیز کے گارنٹر ہوں گے کہ اس چیز کو انشور کیا جائے کہ اگر وہ گورنرشپ مانگ رہی ہے MQM تو اس کو گورنرشپ دی جائے, مرکز میں 2 وزارتیں دی جائیں, اور اسی طرح سے سندھ میں بھی وزارتیں دی جائیں, سندھ گورنمنٹ کا ان کو حصہ بنایا جائے. اس کے ساتھ ساتھ کاف لیگ, گورنر پنجاب چودھری پیر علی اگر وزیر اعلیٰ نہیں بنتے, مرکز میں مونی سلائی جو ہیں ان کو اسپیکر بنا دیا جائے. اور یہ باتیں آج رات 11 بجے مولانا نواز شریف کے سامنے رکھیں گے, اور ویڈیو کانفرنس پہ نواز شریف, آصف علی زرداری اور مولانا فضل الرحمان ہوں گے, اور اس پہ ڈسکشن ہوگی اور اس پہ فائنل فیصلہ کیا جائے گا. عمران خان PMLQ سے ملنا چاہ رہے تھے لیکن آج ملاقات نہیں ہو سکی. PMLQ فی الحال انٹرسٹڈ نہیں ہے عمران خان سے ملنے میں, اور ابھی تک انہوں نے یہ بھی ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ وہ گورنمنٹ کے ساتھ جائیں گے یا اپوزیشن کے ساتھ جائیں گے. ان کا جو ٹلٹ ہے وہ اپوزیشن کی طرف ہے, لیکن معاملات ابھی طے نہیں ہوئے. یہ میں آپ کو بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بتا رہا ہوں. 3 گروپ کے جو معاملات ہیں وہ بھی ابھی اس طرح سے طے نہیں ہوئے, کیونکہ 3 گروپ جو ہے اس کو بھی نون لیگ نے بتانا ہے کہ جناب وہ معاہدہ ریٹرن ہوگا, کتنے لوگوں کو ٹکٹ دے سکتے ہیں, کتنوں کو نہیں دے سکتے. وہ 11 انہوں نے کہا کہ وہ 35 کانسٹیٹوئنسیز ہمیں دے دی جائیں جہاں پہ وہ ٹکٹ مانگ رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ لودھرا میں جہانگیر یہ بھی ڈیمانڈ کریں کہ لودھرا کے اندر 2 MNA کی سیٹیں ہیں, 3 MP کی سیٹیں ہیں, اور ان 5 سیٹوں پہ 5 سیٹیں جہانگیر 3 کو دی جائیں کہ نون لیگ ان کے کینڈیڈیٹ کے مقابلے میں اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا نہ کرے. تو ڈیمانڈس تو ہر طرف سے بہت زیادہ آ رہی ہیں. تو دیکھیں اپوزیشن ان ڈیمانڈس کو کس حد تک کیٹر کرتی ہے. میری کچھ لوگوں سے بات ہوئی ہے, انہوں نے کہا جی کہ معاملات بڑی حد تک طے ہو جائیں گے, پازیٹیوٹی ہے. ہو سکتا ہے کہ کاف لیگ کو منا لیا جائے, کچھ چیزوں پہ منا لیا جائے, کچھ چیزوں پہ وہ جو ہے ان کی نہ اکوموڈیٹ ہو سکیں, کچھ چیزیں اکوموڈیٹ ہو جائیں. اگر اسپیکر نہیں تو ڈپٹی اسپیکر بنا دیا جائے گا, لیکن کچھ نہ کچھ کیا جائے گا. تو ناظرین دوسری طرف حکومت جو ہے وہ بڑا ایگریشن دکھا رہی ہے. عمران خان صاحب نے آج اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ بات کی, اور وہاں پر فواد چودھری کی جو تقریر تھی وہ سننے والی تھی. یعنی کہ انہوں نے بہت زیادہ ایگریشن دکھایا کہ لاکھوں کا مجمع ہوگا, دیکھیں گے کون کس طرح سے اندر آتا ہے, دیکھیں گے کون کس طرح سے باہر جاتا ہے, اور بھرپور ایگریشن تھا. اس کے ساتھ ساتھ کور کمانڈرز کی بھی میٹنگ ہوئی جس میں انہوں نے OIC کی میٹنگ کے حوالے سے سیکورٹی کے انتظامات کا جائزہ لیا. اس کے ساتھ ساتھ بھارت نے جو سپرسونک وہ میزائل پھینکا تھا, وہ یقین ہے ہمارے اداروں کو کہ وہ غلطی نہیں تھی, وہ جان بوجھ کے پھینکا گیا. وہ اپنی رینج چیک کر رہے تھے اور چیک کرنا چاہ رہے تھے کہ وہ کس حد تک کامیاب ہے, کہاں تک پاکستان کے اندر پینیٹریٹ کر سکتا ہے, اور اس کا ایک مناسب جواب دیا جائے گا. اور اس کو انٹرنیشنل فورم پہ بڑا سیریسلی اس کو اٹھایا جائے گا کہ اس کی پراپرلی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, جس میں پاکستان کے علاوہ چائنا کے آفیشلز بھی ہونے چاہیے. ناظرین اس کے ساتھ ساتھ جو عدم اعتمادی کی تحریک ہے اس پہ بھی ڈسکشن ہوئی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ ادارے جو ہیں وہ انٹروین کریں, کیونکہ اب مولانا فضل الرحمان, نون لیگ اور ان سب نے بھی فیصلہ کر لیا کہ نہ ہم 23 مارچ کو ہم بھی ایک جلوس لے کے جو ہے اسلام آباد جائیں گے. اگر وہاں پر ڈی چوک میں PTI نے جلسہ کیا تو پھر ہم بھی جلسہ کریں گے. اس سلسلے میں شہباز شریف کے مولانا فضل الرحمان آصف زرداری کی ملاقات ہوئی ہے, اور کسی حد تک نون لیگ پنجاب کی لیڈرشپ کو یہ کنوے کیا گیا ہے کہ آپ فی الحال اس کی تیاریاں سٹارٹ کریں. اس حوالے سے حمزہ شہباز نے آج نون لیگ کے پنجاب کے سارے MPs کی ایک میٹنگ کنوین کی ہوئی تھی جو بعد میں کینسل کر دی گئی ہے, اور لگ رہا ہے کہ وہ شاید 1-2 دن میں وہ میٹنگ کنوین کر لی جائے, اور اس میں ان سے کہا جائے کہ آپ اپنی تیاریاں مکمل کریں. فی الحال آن گراؤنڈ نون لیگ کی کوئی تیاری نہیں ہے. یہ میں آپ کو دوبارہ بتا رہا ہوں کہ نون لیگ کی فی الحال 23 مارچ کے حوالے سے, لانگ مارچ کے حوالے سے کوئی تیاری نہیں ہے. ورکرز موبلائز نہیں ہیں, ورکرز چارج نہیں ہیں, MPs جو ہیں ان کو کچھ کنوے نہیں کیا گیا. تو اگلے آنے والے دنوں میں کس طرح سے اچانک اتنے شارٹ نوٹس پہ وہ اپنے ورکرز کو چارج کرتے ہیں, یہ بھی ایک بہت بڑا امتحان ہوگا. لیکن فی الحال سب سے بڑا امتحان جو ہے وہ اتحادی جو ہیں, گورنمنٹ کے جو اتحادی ہیں, ان کی جو ڈیمانڈز ہیں اپوزیشن ان کو کس طرح سے پورا کرتی ہے, کس طرح سے یقین دہانیاں کراتی ہے, کس طرح سے گارنٹی دیتی ہے, یہ ساری چیزیں ہیں وہ دیکھنے والی ہیں. کیونکہ نون لیگ اور کاف لیگ کے اندر اعتماد کا بہت زیادہ فقدان ہے. کاف لیگ کسی طور پہ نون لیگ پہ اعتماد نہیں کرتی, اور نون لیگ کاف لیگ کو اکوموڈیٹ نہیں کرنا چاہتی. تو چیزیں ابھی اس طرح ہی ہیں جس طرح میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ کہ چیزیں سیٹل ہو گئی ہیں, قطعاً سیٹل نہیں ہوئی. دیکھیے آنے والے دنوں میں آج رات 11 بجے مولانا کس حد تک نواز شریف اور زرداری صاحب کو کنونس کرتے ہیں, کیونکہ مرکز میں اسپیکرشپ جو ہے اس پہ تو نظر پیپل پارٹی کی ہے, اور اگر پیپل پارٹی اتنا بڑا دل دکھاتی ہے
یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پھر پارٹی کو وزارت عظمیٰ دے دی جائے اور قافلی کو اسپیکرشپ دے دی جائے اور پنجاب میں وزارت اعلیٰ حمزہ شہباز کو دے دی جائے۔ ناظرین دیکھتے ہیں کہ چیزیں کس کروٹ پھیلتی ہیں، ابھی چیزیں فائنل نہیں ہیں، تو ناظرین کل آپ کو لازمی اس پہ اپڈیٹس دوں گا کہ چیزیں کہاں تک گئیں۔ آج تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔